انم ٹریڈرز اینڈ ہارڈ ویئر کا شاندار افتتاح۔ تفصیلات کے مطابق آج محبوب نگر کے پدماوتی کالونی میں بھارت سینیٹری کے پاس انم ٹریڈرز اینڈ ہارڈ ویئر کا شاندار افتتاح محبوب نگر چیئرمین بلدیا کے نرسنگلو کے ہاتھوں عمل میں آیا، جبکہ اس افتتاح پروگرام میں مہمان خصوصی کی حیثیت سے ضلع یوتھ صدر مجلس مقصود بن احمد ذاکر ایڈوکیٹ نے شرکت کی، جبکہ دکان کے مالکین محمد نصیر احمد، محمد سرفراز نے مہمانوں کی شال پوشی و گل پوشی کی اور شکریہ ادا کیا۔ واضح ہے کہ یہ نیرولائک کے ڈیلرز ہیں اور یہاں پر تمام نیرولائک کے پروڈکٹس دستیاب ہیں۔